खुदा नहीं हो सकता है। मेरा खुदा वो है जो हर शय से पाक है, न खाता है न पीता है, न उसे आंख आती है। आप सोने के मोहताज हो। उनकी माँ घबरा गई और अपने शौहर को बुलाया, कहा अपने बेटे का सवाल सुनो। बोलो यार सुभान अल्लाह। उनसे उन्होंने फिर सवाल किया, ऐ मेरे वालिद आप बताएं आपका खुदा कौन है? उन्होंने कह दिया नमरूद इब्ने केनान है। तो कहा नहीं, नमरूद इब्ने केनान वो भी तो खाने पीने का मोहताज है। अब लोग घबरा गए। ये बात धीरे धीरे नमरूद इब्ने केनान तक के दरबार में जा पहुंची। नमरूद इब्ने केनान आपको तलब फरमाया, कहा ये बताओ तुम मेरे परस्तिश करोगे कि नहीं? तो कहा मैं तुझे तेरे परस्तिश करने नहीं आया हूँ, तुझे रब की परस्तिश करवाने आया हूँ। तुझे वहदहु ला शरीक की तौहीद की अमानत तेरे दिल में देने आया हूँ। नमरूद इब्ने केनान कहा कौन खुदा? कहा वो खुदा जो रोजाना सूरज को पूरब से निकालता है, पश्चिम में डुबो देता है। कहा वो खुदा जो मौत और जिंदगी अता फरमाता है। नमरूद इब्ने केनान ने कहा मेरे सिवा और कोई खुदा है? कहा हाँ वो रब है जो तुझे भी पैदा किया है, हमें भी पैदा किया है। तो नमरूद इब्ने केनान ने कहा कि मैं भी मौत और जिंदगी देता हूँ। कहा कैसे? अपने दरबार से दो कैदियों को बुलवाया जेल खाने से, एक को कत्ल कर दिया, दूसरे को रिहा कर दिया। कहा देखो मेरे इख्तियार में था, मैंने एक को कत्ल कर दिया, एक को रिहा कर दिया, क्या मैं रब नहीं हूँ? तो कहा नहीं, मेरा रब वो है जो रोजाना सूरज को पूरब से निकालता है, पश्चिम में डुबोता है। ऐ नमरूद इब्ने केनान, अगर तो खुदा है तो आज सूरज को पश्चिम से निकाल पूरब में डुबो दे। बोलो यार सुभान अल्लाह। ऐसा हकीमाना जब सवाल किया तो अब नमरूद इब्ने केनान परेशान हो गया, करे तो क्या करे। ये सवाल करके हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोचने लगे, मौला अगर कहीं ये ना कह दे कि रोजाना सूरज को मैं पूरब से निकालता हूँ, पश्चिम में डुबोता हूँ, आज तुम अपने खुदा से कहो कि वो पश्चिम से सूरज को निकाल करके पूरब में डुबो दे। मौला इसका जवाब हमारे पास क्या होगा? फबुहितल लज़ी कफरा। हजरत जिब्रील आए, कहा है अल्लाह के खलील आप ना घबराएं, अगर वो ऐसा सवाल करेगा तो आपका रब इस बात पर कादिर है कि रोजाना सूरज को पूरब से निकालता है, आज पश्चिम से सूरज को निकाल देगा। लेकिन वो ऐसा सवाल तो करे, बादशाह वो उसके मकर, वो अपने कुफ्र, उसके कुफ्र में मबहूत हो जाया करता है, परेशान हो जाया करता है। बहरहाल आपने ऐलान किया ये ऐ लोगों, ये लात मलात उज्जा हुबल जिनकी तुम पूजा कर रहे हो, ये खुदा नहीं हो सकते। बोलो यार सुभान अल्लाह। ऐलान कर दिया। घर आए, आजर ने कहा, चूंकि आजर बुत बनाया करता था, कहा बेटा मेरा कारोबार बुतों की वजह से होता है, बुत दिया, कहा ले जाओ इसे बाजार में शहर बाबिल में बेच लाओ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुभान अल्लाह बुतों को लिए और एक रस्सी टांग दिया बाजार में और उन बुतों को उल्टा लटका दिया। बोलो यार सुभान अल्लाह। बुतों को उल्टा लटका दिया, कहा तुम अपने खुदा को ले लो, ये खुदा ना नफा पहुंचा सकता है ना नुकसान पहुंचा सकता है। जब ऐसा ऐलान करना शुरू किया एक भीड़ लग गई। कहा हाँ इसके शरीयत में है कि जो ऐबदार हो उसके ऐब को बयान किया जाए, तो मैं बयान कर रहा हूँ ये जो बुत हैं ये ना नफा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये तुम लोगों का खुदा हो सकता है, मेरा खुदा वो है जो मौत और जिंदगी अता फरमाता है, मेरा खुदा वो है जो आसमान से बारिशों का नुज़ूल फरमाता है, मेरा खुदा तो वो है जो सूरज को रोजाना पूरब से निकाल करके पश्चिम में डुबो देता है। सारे लोग परेशान हो गए। शाम में वापस आए, चचा ने पूछा बेटा बुत बिका कि नहीं बिका? आपने फरमाया चचा जान बुत तो नहीं बिका, कहा रोजाना मैं लेकर के जाता हूँ, बिक जाया करते थे, आज तुम लेकर के गए क्यों नहीं बिके? तो कहा आप ऐब को जाहिर नहीं करते थे, मैंने बुतों के ऐब को जाहिर कर दिया था, लिहाजा लोगों ने मुझसे नहीं खरीदा। पूरे शहर बाबिल में आपने ऐलान कर दिया अरे लोगों ये बेजान मूर्तियां हैं, इनकी परस्तिश ना किया जाए, ये खुदा नहीं हो सकते। सारे लोग आपके दुश्मनी पर आमादा हो गए। अल्लाह अकबर। लोगों ने आपको आग में जलाने का मंसूबा बनाया, लिहाजा अल्लाह को ये हक है कि किसी को आप आग का अजाब दे। बंदों के लिए आग का अजाब जायज़ नहीं है। अल्लाह अकबर। लेकिन क्या हुआ, एक बहुत बड़ा आतिश कदा तैयार कराया। मुर्रखीनों ने लिखा है
اتنا بڑا آتش کدا جس کی اونچائی 45 فٹ اور چوڑائی 30 فٹ اور لمبائی 45 فٹ تھی، اور 40 دن تک اس میں لکڑیاں جمع کی جانے لگی۔ مسلمانوں اس بات پر آپ غور کریں گے، حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم پھر بھی توحید پر اٹل رہے، لوگوں کو پیغام دیتے رہے، اے لوگوں لا الہ الا اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، میں اللہ کا خلیل پیغمبر ابراہیم ہوں۔ مسلمانوں اب ذرا غور کریں گے آپ، لوگ آپ کی دشمنی پر آمادہ ہو گئے اور لوگوں نے آپ کو آگ میں ڈالنے کا منصوبہ بنا ڈالا۔ لوگ آئے، کہا کہ روزانہ سالانہ ہمارا میلہ جنگل میں لگتا ہے، کیا آپ میرے میلے میں چلو گے؟ اور طرح طرح سے کھانا بنایا، لذیذ کھانا بنا کر کے صنم قدے میں لے گئے، بت خانے میں لے گئے اور بتوں کے سامنے رکھ دیا، اور وہ جو کفار تھے نا، وہ بتوں کے سامنے کھانے کو رکھ دیا، اور ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے، کہا میں نے کھانا کو رکھ دیا، آپ میرے ساتھ چلے میلے میں؟ تو آپ نے فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہونے والا ہوں، تم لوگ جاؤ، میں بازار نہیں جا سکتا، میں میلہ دیکھنے نہیں جا سکتا۔ جب سارے قوم والے چلے گئے میلہ دیکھنے کے لیے تو آپ نے تیشہ اٹھایا اور بت خانے پہنچ گئے۔ بولو یار سبحان اللہ، بت خانے پہنچے اور ایک کر کے ایسا مارا، کسی کا ہاتھ کاٹا، کسی کا پیر کاٹا، کسی کے ہونٹ کو کاٹا، کسی کے آنکھ کو پھوڑا، کسی کے سر کو اڑا دیا، اور جو سب سے بڑا بت تھا اس کے کندھے پر آپ نے تیشہ رکھ کر کے واپس آ گئے، اپنے گھر آ گئے، بڑا بت کے کندھے پر تیشہ رکھ کر کے گھر آ گئے۔ جب شام ہوئی، لوگ میلے سے آئے، بت خانے میں پہنچے تو دیکھا کہ ان بتوں کا تو درخت بنا ہوا ہے، کسی کا آنکھ نہیں، کسی کا پیر نہیں، کسی کا ہاتھ نہیں۔ لوگ آئے، ہو نہ ہو ایک کارنامہ ابراہیم نے ہی نے کیا ہے۔ لوگ آ گئے آپ سے پوچھنے کے لیے، کیا آپ نے ایسا کیا میرے بتوں کے ساتھ؟ تو فرمایا بل فعلہم کبیرہم، یہ ان کا بڑا، اس سے پوچھ لو بتا دے گا۔ بولو یا سبحان اللہ۔ بڑے بت کے جانب اشارہ کیا، یہ تمہارا بڑا بت ہے، اس سے پوچھو یہ بتا دے گا۔ تو اس نے کہا یہ بول نہیں سکتا۔ تو کہا نادانو، جو بول نہیں سکتا وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہارے عقل پر کیسے پردے پڑے ہوئے ہیں؟ تو کہا کیا تم نے ایسا کیا ہے؟ تو فرمایا بل فعلہ کبیرہم، ان سے جو بڑا ہے وہ کر ڈالا، یعنی آپ نے مراد لیا ہاں میں نے ہی کیا ہے۔ ابھی اعلان ہو گیا، آپ کے جانے دشمن ہو گئے، اور اس آتش قدہ میں 40 دن تک لکڑیاں جمع کی گئی۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ایسے آزمائش میں مبتلا ہونا پڑا ہے، یہی نہیں اپنے بچے کی جان کی قربانی بھی دینی پڑی ہے، اپنی قربانی بھی دینی پڑی ہے۔ اللہ اکبر۔ لوگ جب تیار کر دیے اور اس کی تپش، اس کے شعلے جب آسمان سے باتیں کرنے لگے، مدارت النبوہ میں لکھا ہے اگر اوپر سے کوئی پرندہ اگر پرواز کرتا تو اس کی لپٹ کے وجہ سے، اس کے گرمی کی حرارت کے وجہ سے پرندے جل جایا کرتے تھے۔ اب آگ کی حرارت کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں۔ لوگوں نے کہا ان کو آگ میں ڈالا جائے، اور کیسے ڈالا جائے یہ نہیں لوگوں کو خبر تھا، کیسے ڈالا جائے۔ کسی کے اندر تو اتنی ہمت نہیں کہ آگ کے قریب جائے، آگ کی تپش زیادہ ہے۔ تو ایک فلسطین کا نام، جس کا نام قرات بتایا جا رہا ہے، دوسری روایت میں ارہون بتایا جا رہا ہے، وہ آیا اور رہنمائی کرتا ہے۔ ایک روایت میں شیطان ابلیس آیا اور رہنمائی کرتا ہے کہ منزیک بنا لی جائے اور منزیک کے ذریعے سے ان کو آگ میں ڈال دیا جائے۔ چنانچہ منزیک کو تیار کر دیا گیا، آپ کے ہاتھ اور پیر کو باندھ دیا گیا، رسیوں سے جکڑ دیا گیا۔ پانی پر معقل فرشتہ آیا، ہوا پر معقل فرشتہ، حضرت جبریل رب کی بارگاہ میں پہنچ گئے۔ مالک و مولا، تیرے توحید کا اعلان کرنے والا شہر بابل میں ایک ہے جس کو ابراہیم خلیل اللہ کہا جاتا ہے، وہ تیرا خلیل ہے۔ اگر وہ آگ میں جل گیا تو صبح قیامت تک پورے روئے زمین پر توہین کی امانتیں کسی کے سینے میں محفوظ نہیں رہیں گی۔ رب نے فرمایا اگر تم کچھ کرنا چاہتے ہو تو کر لو۔ بولو یار سبحان اللہ۔ جاؤ میرے خلیل کے پاس، اگر وہ مدد لینا چاہے تو لے سکتا ہے اور تم کر سکتے ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم آئے حضرت خلیل اللہ کے پاس اور کہا اے اللہ کے خلیل، آپ اپنے رب سے دعا کر دیں تاکہ یہ رب آپ کو غائب فرما دے۔
آپ نے فرمایا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرا رب میرے لیے کافی ہے، میرا رب تو جان رہا ہے۔ اس چھوٹی سی جان کے لیے میں اپنے رب سے کہوں، یہ ہمیں حیا آتی ہے۔ پانی پر معقل فرشتہ آیا اور کہا اے اللہ کے خلیل، اگر آپ کا حکم ہو جائے تو یہ پان میں سارے آب کو میں پانی بنا دوں۔ فرمایا اے تیرے ساتھ کوئی حاجت نہیں ہے۔ ہوا پر معقل فرشتہ آیا اور کہا اگر آپ کا حکم ہو تو اتنی تیز ہم ہوا چلا دیں کہ ایک جھونکے میں آگ کا نام و نشان مٹ جائے۔ کہا تیرے ساتھ کوئی حاجت نہیں ہے۔ اب وہابی اسی کو دلیل بنا رہا ہے، دیوبندی اسی کو دلیل بنا رہا ہے، غیر مقلد اسی کو دلیل بنا رہا ہے کہ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مدد نہیں لیا، اگر ان کو مدد لینا تھا تو اللہ سے لیا، یعنی اللہ سے اگر کہتے، لیکن فرشتوں سے نہیں کہا۔ وہ نادانوں سے کہہ دو کہ جو فرشتوں کا مرتبہ ہوتا ہے وہ انبیاء و مرسلین سے چھوٹا ہوا کرتا ہے، اور جو انبیاء ہوتے ہیں وہ فرشتوں میں ان کا مرتبہ بلند و بالا ہوا کرتا ہے۔ تو ہر چھوٹا ہر بڑا اپنے چھوٹے سے مدد نہیں لیا کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جب آگ میں ڈالا جا رہا ہے، سارے فرشتے گڑ گڑا رہے ہیں، مولا بچا لے، مولا بچا لے اپنے خلیل کو، ان قریب تیرا خلیل آگ میں جانے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب جائے کیسے؟ اللہ نے فرمایا مدد کرو تم لوگ۔ سارے فرشتے آ گئے، آسمان کی پوری طاقت لگا لیے۔ ایک طرف اللہ اکبر شہر بابل کی نمرودی ہے، ایک طرف فرشتوں کی طاقت ہے، اور جب فرشتوں کی طاقت آ جائے تو دنیا والوں کی طاقت تیز ہو جایا کرتی ہے۔ بار بار نمرودی آپ کی جانب کھنچ رہے ہیں، فرشتے اپنے جانب کھنچ رہے ہیں۔ اسی کا 705 میں ایک شیطان رہنمائی کرتا ہے اور کہتا ہے تم نہیں جانتے ہو یہاں تو فرشتوں کی طاقت لگی ہوئی ہے، آگ میں نہیں جا سکتے ہیں، ایسا کرو یہ ایک عورت لے کر کے آؤ، ایک عورت لے کر کے آؤ اور اس کے دوپٹے کو اس کے سر سے ہٹا دو، جب اس کے بال نظر آ جائیں گے فرشتے خود بخود رحمت کے چلے جائیں گے۔ اب آپ غور کریں مسلمانوں، جب عورت کے سر سے دوپٹہ اگر کھسکتا ہے تو رحمت کے فرشتے بھاگ جایا کرتے ہیں، اور جس کی ماں بہنیں بے پردہ ہو کر کے بازاروں میں آج گھوم رہی ہو اس کے ہاں برکت کیسے ہوگی، رحمت کے فرشتے کیسے آئیں گے؟ جب عورت کو لایا گیا اور اس کے سروں سے دوپٹے کو کھینچا گیا، سارے رحمت کے فرشتے چلے جایا کرتے ہیں۔ نمرودی حضرت ابراہیم کو آپ کے جانے پڑتے ہیں۔ رب نے فرمایا یا نارو کونی بردم و سلاما علی ابراہیم، اے آج ابراہیم علیہ السلام کے حق میں ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جانا ہوا کہ اللہ نے حکم فرما دیا اے آگ خبردار، قطعاً میرے خلیل کو جلانا نہیں۔ یا نارو کونے بردم و سلامن، مفسرین فرماتے ہیں کہ اگر اللہ سلامن کا لفظ نہ فرماتا یعنی ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا، اگر سلامن کا لفظ نہ فرماتا رب تو آگ اتنا ٹھنڈا ہو جاتی، اتنی ٹھنڈی ہو جاتی کہ ٹھنڈک کے وجہ سے حضرت ابراہیم کا وصال ہو جاتا۔ تو اللہ نے فرمایا سلامتی والی ہو جا، تو جتنے آگ کے انگارے تھے سب گلاب کے پھول میں تبدیل ہو گئے تھے۔ اور اللہ نے فرمایا سنو، جسے رب بچانے پر آ جاتا ہے دنیا کی طاقتیں اسے موت نہیں دے سکتی ہیں، اور جب رب مارنے پر آ جاتا ہے دنیا کی طاقت اسے کوئی موت نہیں دے سکتی ہے۔ اے مسلمانوں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، رب جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلت دے۔ یاد رکھنا صاحب نصاب پر قربانی کرنا واجب ہے، اگر وہ نہیں کرے گا تو شرعاً عند اللہ وہ گنہگار ہے۔ اب صاحب نصاب کون ہے؟ صاحب سرئی سن لو، جس کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا، خیر صحیح ہے، جس کے پاس 56 روپے ہوں، وہ روپیہ جو چاندی کا روپیہ ہے، اگر اس کے مقدار کی اگر زیور ہے یا اس کے مقدار کے روپیہ بینک بیلنس ہے یا اس کے مقدار کے آپ کا کھیت ہے یا اس کے مقدار آپ کا اور کوئی خرید و فروخت والا مال تجارت ہے تو ان پر بھی قربانی واجب ہے۔ تقریباً شاید 56,000 یا 57,000 امسال بن رہا ہے قریب، تو جس کے پاس 57,000 روپیہ ہو 56,000 اس پر قربانی کرنا شرعی واجب ہے۔ اب وہ چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، اگر 60,000 روپے 56,000 روپے کا زیور اس عورت کے پاس ہے اور اس کا مہر ہے تو اس پر قربانی کرنا فرض ہے۔
अब ये नहीं हौल वाला मामला इसमें नहीं चलेगा। अगर अय्याम कुर्बानी में साहिब निसाब हो गई औरत या मर्द अगर हो गया तो कुर्बानी करना अय्यामुन नहर में उसके ऊपर वाजिब है, नहीं करेगा तो गुनहगार होगा। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो कुर्बानी करने की इस्तिताअत रखता हो अगर वो ना करे तो मेरे ईदगाह के करीब ना आए, यानी मेरे ईदगाह में वो ना आए। यानी इन 3 दिनों में कोई भी इबादत रब को उतना पसंद नहीं है जितना कुर्बानी करना पसंद है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जिसके नाम से कुर्बानी होता है अगर वो जानवर वाकई हलाल कमाई का लाया है और उसकी नीयत अगर वजहुल्लाह है, अल्लाह की रजा के लिए है, दिखावे के लिए नहीं है कि मेरा ये 35,000 का बकरा है, ये मेरा 16,000 का बकरा है, ये मेरा 32,000 का बकरा है। अरे रियाकारी करने वालों सुनो, दिखावे की नियत से कुर्बानी नहीं होती है। अगर कुर्बानी होती है तो अल्लाह को राजी करने के लिए कुर्बानी होती है। अगर कुर्बानी होती है तो अल्लाह को खुश करने के लिए कुर्बानी होती है। ये बगैर पूछे बता रहा है। आप देखिए हजरत 16,000 का लाया हूँ, ठीक है। हमने कहा यार वो तो कीमत तुमसे कौन पूछ रहा है, अगर रब को अगर पसंद आ जाए तो खैर वो तो उसकी कुर्बानी तो होगी। मुसलमानों गरीबों के सामने बकरे की कीमत का ऐलान मत किया करो। हदीस शरीफ में आता है कि अपने पैसों का घमंड, अपने पैसों का जिक्र गरीब के गुरबा के सामने ना किया करो, वरना रब से वो कहीं शिकायत ना कर दे। लिहाजा इससे आप बचो, गुरेज करो। उस कीमत जानवर की कीमत ऐलान करने के बजाय अपने दिल में रखो और को अल्लाह या तो तू जानता है या मैं जानता हूँ, ये कुर्बानी कर रहा हूँ तेरे रजा के लिए कर रहा हूँ, किसी के दिखावे के लिए मैं नहीं कर रहा हूँ। तो मुसलमानों मेरे आका फरमाते हैं जिसके नाम से कुर्बानी होती है पहला कतरा जमीन पर गिरने से पहले पहले अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा दिया करता है। अब आप बताइए पहला कतरा गिरता है जमीन पर गिरने से पहले पहले, गिरता नहीं। मुफस्सिरीन फरमाते गिरने से पहले पहले खून का कतरा अल्लाह तबारका व तआला जिसके नाम से कुर्बानी होती है उसके गुनाहों को माफ़ फरमा दिया करता है। लिहाजा इस मसले पर गौर करें, अपने अपने जानवरों की कीमत प्रचार करने से बचें, अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बान करें। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।